जिहान शाह की तरफ बढ़ते हैं। और मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि इबादत का ये जो अंदाज़ है यकीनन बहुत खुशाइंद होता है और बहुत खुशी होती है अपने मुसलमान भाई को देख के। जैसे ईद उल फितर की नमाज हम अदा करते हैं फ़ौरन तौर पे तमाम तर चीज़ें बदल जाती हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से? जज़ाकुमुल्लाह खैर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो आपने जो सवाल किया कि इबादत का जज्बा जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ होता है और इसके ऊपर इस्तिकामत किस तरह से हम कर सकते हैं। आप ये देखिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कबूलियत की जो निशानी बता दी किसी भी अमल की, वो उसके ऊपर इस्तिकामत ही बता दी कि अगर आपका अमल मकबूल है तो इसका मतलब है कि आपने आगे आपके अंदर कोई ना कोई तब्दीली आएगी और आपके अमल में इस्तिकामत होगी। यानी कि जो लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं रेगुलर, मतलब ये कि 5 वक्त की नमाज पाबंदी से नहीं पढ़ते, रमजानुल मुबारक में अपने आप को ट्रेन करते हैं, अगर पूरा महीना वो नमाज पढ़ते हैं और उसके बाद भी वो पढ़ रहे हैं, इसका मतलब है कि रमजानुल मुबारक की उनकी इबादत जो हैं वो कबूल हो गई हैं। अब इसमें यह है कि देखिए, हम लोग रिवायात के ऊपर जा सकते हैं, जिस तरह से रिवायात के ऊपर आता है, जिस तरह हमें सिखाया गया है, हम उसके ऊपर बात कर सकते हैं। लेकिन इसमें इस बात को मेंशन करते हुए एक और बात भी मैं ये ऐड कर दूं कि ये कहना बड़ा मुश्किल है कि किसकी इबादत कौन सी कबूल हो रही हैं, नहीं हो रही हैं। हम उन चीजों की बात कर रहे हैं जो हमें रिवायात से मिल रही हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत किसकी किस तड़प को, किसकी किस इबादत को, किसकी किस परहेजगारी और लगन को अपनी बारगाह में किस तरह कबूल कर रहे हैं, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के ही हाथ में है और बनी नौ इंसान इसका फैसला नहीं कर सकते हैं। हमें अपने आप को पूरी जिंदगी के लिए ट्रेन करना है। जैसा कि मैंने आपके पहले सेगमेंट में भी आपको एक बात बताई, मैं उसको थोड़ा सा हवाला देते हुए आगे लेके चलूंगी कि रमजान मुबारक जो है वो पूरा महीना हमारी मुसलमानों की तरबियत है। अब वो तरबियत किस किस तरह से होती है? वो इबादत हैं, वो अस्कार हैं, वो नमाज है, वो बुराइयों से रुकना है, सिर्फ भूखा रहना नहीं है। ये कॉन्सेप्ट बहुत सारे लोग, अब जो वेस्ट के लोग हैं या नॉन मुस्लिम्स हैं, वो हमसे बोलते हैं कि भाई, क्योंकि मैं यहाँ पर हूँ, इंटरनेशनल सिटी है, बहुत सारे लोग आके हमसे सवाल करते हैं कि भाई तुम लोगों के दीन में ये बोला जाता है कि भूखे रहो, पूरा दिन भूखा रहते हो, कमजोरी हो जाती होगी और जो है वो इससे आपकी हेल्थ के ऊपर शायद जो है वो नेगेटिव असरात पड़ते हों। लेकिन उन लोगों के लिए जो जवाब है ये है कि रोजा रखना सिर्फ भूखा रहना नहीं है, रोजा रखना सारे गुनाहों से बचना है, जितनी भी आपकी दुनियावी लज्जतें हैं उससे बचना है, और वो इंसानी जिस्म के लिए साइंटिफिकली बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के डॉक्टर्स इस बात की रिसर्च करके इस चीज को बता रहे हैं कि एक महीना, जो साल में 1 महीना ऐसा होना चाहिए जिसमें इंसान को जो है स्टमक को आपके जो है वो रिलीफ मिले और आपकी और बहुत सारी चीजों को, आपकी बॉडी को रिलीफ मिलता है। इससे आपके बहुत सारे जो मुअद्दी बीमारियां हैं वो इससे जो है वो दूर होती हैं। कैंसर से इससे आप जो है वो बच सकते हैं। इसके अलावा आपके मैदे की बहुत सारी बीमारियां हैं। आपकी एक क्या बोलना चाहिए कि क्लेंजिंग हो जाती है आपकी पूरे साल की। इस माह मुबारक में आपके जिस्म की क्लेंजिंग होती है, आपके अखलाक की होती है, आपकी जो इबादत है उसमें आपकी जो है ना वो बेहतरी आ जाती है। तो ये पूरी तरबियत है। अब इसमें समझना ये है कि हम खुद को और अपने बच्चों को इस चीज के लिए किस तरह से ट्रेन करेंगे। तो एक दूसरे को इबादत में मदद करनी है, एक दूसरे को बताना है। और अगर कोई अच्छी बात कर रहा है, जैसे मैं और आप अपनी तरफ से ये कोशिश कर रहे हैं कि हम एक प्रोग्राम इस तरह से कर सकें कि लोग इसको सुने और इसको समझें और इसके ऊपर अमल करने की कोशिश करें, तो औरों को चाहिए कि इसको आगे बढ़ाएं और सुने और सुन के अमल करने की कोशिश करें। हमारे असलाफ और हमारे बड़े जो हैं वो ये कहते हैं, ये मत देखो कि कौन कह रहा है, ये देखो कि क्या कह रहा है। आपने नसीहत की बात की तो हदीस शरीफ में आता है इन्ना दीन नसीहा, कि पूरा दीन जो है वो नसीहत है। क्योंकि भाई दीन हमारे पास डायरेक्टली तो नहीं आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हमारे पास मुंतकिल होता है, हमारी तरफ आता है, और वो भी डायरेक्टली हम तक नहीं आया, वो भी सहाबा कराम फिर ताबईन ताबईत ताबईन के थ्रू हम तक आज तक हम तक पहुंच रहा है। तो ये क्या हो गया? ये एक तरह की नसीहत हो गई। तो एक दूसरे को नसीहत भी करना है, ताउन भी करना है और एक दूसरे को मदद भी करना है इस चीज के ऊपर कि एक घर में जैसे लोग हैं वो इबादत में एक दूसरे की मदद करें। खवातीन के हवाले से भी मैं यही चीज कहूंगी कि खवातीन भी एक दूसरे की मदद करें और एक दूसरे के ऊपर प्रेशर को जो है वो कम करें। तो इस तरह सब अपनी अपनी तरफ की इबादत को परफॉर्म कर सकते हैं सही तरीके से। और रोजा जो है वो कुव्वत इरादी को जो है वो बहुत ज्यादा मजबूत करता है। क्योंकि देखिए
اگر آپ جو ہے وہ روزہ رکھ رہے ہیں، آپ کو بھوک سے جو ہے وہ اپنے آپ پہ ضبط کرنا ہے، آپ نے اگر آپ کی عادت ہے، مثال کے طور پہ میں اس کو مطلب بڑی بے تکلف ہو کے بھی کہہ سکتی ہوں کہ جھوٹ بولنا جو ہے وہ اتنا نارمل ہو چکا ہے کہ ہمیں پتہ بھی نہیں چل رہا ہوتا ہے کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں، اور ہم بہت اس کی اہم بات دیتے ہیں کہ بھائی یہ جھوٹ نہیں تھا، یہ تو ایک بات تھی، یہ تو یہ تھا، ہم نے تو جو ہے نا وہ سفید اور جھوٹ اور وہ والی باتیں کرتے ہیں، لیکن ہم ٹرین ہو چکے ہیں بیسکلی۔ اور غیبت کرنا، یہ زبانی لغزشیں جو ہے نا، زبان کے دو کام ہیں، ایک تو ذائقہ، دوسرا بات کرنا، اور دونوں سے آپ کو رمضان میں روکنے کی تبلیغ دی جا رہی ہے۔ اور اس کی ضرورت کیا ہے؟ آپ کو سب سے پہلی چیز آپ کو بھوک کا پتہ چل جائے، بھوک کیا چیز ہے۔ آج کے دور میں ہم لوگ ایک مڈل کلاس لوگ بھی جو ہے نا، وہ بھی بھوک لگنے سے پہلے کھانا کھا لیتے ہیں۔ وہ لوگ جو 3 دن تک بھوکے رہتے ہیں، ان کا درد کیا ہے، ان کی تکلیف کیا ہے، رمضان میں آپ کو یہ بات سمجھنے کی توفیق ہوتی ہے، اور پھر آپ لوگ دوسروں کی مدد بھی کر سکتے ہیں۔ زبان کی جو آپ کے الفاظ ہیں ان کو روکنا ہے آپ نے۔ آپ کا جب روزہ ہوتا ہے تو دیکھیں کیوں یہ چیز رمضان میں زیادہ ہوتی ہے۔ اب حدیث شریف میں آ گیا ہے کہ جتنے بھی سرکش شیاطین ہیں ان کو بند کر دیا جاتا ہے، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، لیکن نفس جو ہے نا وہ پھر بھی ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہوتی ہے۔ لیکن وہ جو ایک زیادہ ایلیمنٹ ہوتا ہے بہکانے کا، شیاطین کا، وہ تو کہیں نہ کہیں رکا ہوا ہے نا۔ یہی ہماری ٹریننگ ہے، اللہ رب العزت نے مدد کر دیا ہمیں ٹرین کرنے کے لیے۔ اب کیا ہوگا کہ آپ کا روزہ ہے تو آپ کو بار بار یاد آتا رہے گا، کیونکہ میرا تعلق سعودی عرب سے ہے، میں حوالہ دیتی ہوں اس چیز کا ہمیشہ۔ تو وہاں پہ میں نے اکثر بچپن سے یہ سنا ہے کہ جن لوگوں کا روزہ ہوتا ہے تو وہ اگر کچھ بھی غلط کرنے لگتے ہیں تو اگلا بندہ جو ہے وہ ان کو یاد دلاتا ہے اللہم انی صائم، کہ اللہ میرا روزہ ہے۔ تو آپ ایک دوسرے کو یہ بات کہہ سکتے ہیں، خود اپنے آپ کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ کو کسی بھی ایسی بات کی عادت، کسی چیز کی عادت ہے تو آپ اپنے آپ کو یاد دلانے کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ اللہم انی صائم، تو آپ کو اس سے جو ہے وہ آپ کی ایک ٹریننگ ہوتی رہے گی۔ تو میں نے آپ کو اس حوالے سے یہ ساری چیزیں بتا دی، اور بعد میں بھی اپنے آپ کو آپ اسی طرح سے دیکھیں کہ 6 شوال کے روزے آ جاتے ہیں، اس کی بڑی فضیلت ہے۔ اس کی کیا فضیلت آ جاتی ہے کہ آپ نے پورے رمضان کے روزے رکھے، پھر 6 شوال کے اگر آپ نے روزے رکھ لیے تو اس کا ثواب اس طرح سے ہے جیسے کہ آپ نے پورا سال روزے رکھے ہیں، صیام الدہر کا جو ہے وہ آپ کو ثواب ملتا ہے۔ تو وہ اسی وجہ سے ہی ہے تاکہ آپ ایک دم سے جو ہے وہ اپنی نارمل روٹین کی طرف نہ چلے جائیں، تو آپ کی یہ ایک ٹریننگ رہے۔ اور اس کے بعد ایام البیض کے روزے آتے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ پھر اس کے ذو الحج کے روزے آتے ہیں 10، اور اس کے بعد پھر محرم کے روزے آ جاتے ہیں۔ تو یہ اللہ رب العزت تو آپ کو ٹرین کر رہے ہیں، آپ خود ہی اس چیز سے غافل ہیں۔ تو اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ نیک اعمال کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ہم لوگ اسکالرز ہو کے یہ بات بڑا ایزیلی بولتے ہیں، لیکن لوگوں کو ظاہر سی بات ہے اس چیز کے اوپر اپنے آپ کو لانا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے۔ ہم خود بھی اسی میں شامل ہیں، ہم اگر اسکالر ہیں یا بات کر رہے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ ہم کوئی کامل مکمل ہیں، ہم سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، غلطیاں سب سے ہوتی ہیں۔ ہر انسان اپنی استطاعت کے حساب سے عبادات کرے، اور جتنا اس سے ہو سکے جو وہ نارمل روٹین میں بھی کرتا رہے اتنی عبادات کریں، قیام اللیل کریں۔ اور اس میں مزید میں یہ ایڈ کر دوں کہ عشرہ رحمت ہے، اور سنت سے ایک دعا جو ہے وہ وارد ہے، اور اس کو صبح شام 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور یہ دعا کچھ اس طرح سے ہے، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یہ آپ نے صبح شام 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور کوشش یہ کریں کہ آپ جو تطوع کی جو عبادات ہیں، جو وظائف ہیں نا، کوشش کریں کہ اس کو اتنا زیادہ نہ کریں۔ جو فرض ہیں، جو آپ کے اخلاقی جو آپ کے اوپر چیزیں لاگو ہوتی ہیں، صدقہ، خیرات ہے، لوگوں کی مدد کرنا ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ جتنی بھی عبادات سنت سے ثابت ہیں ان کے اوپر آج کے دور میں اپنے آپ کو ٹرین کرنے کی کوشش کریں۔ ہاں کچھ ایسے لوگ ہیں جو ہم سے، آپ سے بہت زیادہ بزرگ ہیں، نیک ہیں، پرہیزگار ہیں، وہ آلریڈی پورے سال کے ٹرینڈ ہوتے ہیں، تو وہ لوگ جو ہیں وہ اور زیادہ نفلی عبادات کرتے ہیں کیونکہ آلریڈی وہ ٹرینڈ ہیں، تو وہ آگے اور چیزیں کرتے ہیں۔ لیکن جو لوگ ابھی ٹرینڈ ہی نہیں ہیں، وہ اپنے اوپر مشقت کرتے ہیں۔ آپ یہ بھی دیکھیں کہ پہلا عشرہ آپ کو بہت زیادہ مساجد میں رش ملتا ہے، پھر بیچ میں کم ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر آخری عشرے میں تھوڑا سا بڑھتا ہوا دکھتا ہے، کیونکہ پھر وہ لیلۃ القدر وغیرہ کی جو بات ہوتی ہے تو وہ اعتکاف ہوتا ہے اور یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو اس میں بیچ میں جو ہمیں تھوڑا سا ایک ملتا ہے کہ لوگ تھوڑے سے سست ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ شروع میں بہت زیادہ کر رہے ہوتے ہیں اور بیچ میں پھر آپ کی جو ہے نا وہ چیزیں چھوٹ جاتی ہیں۔ اور اس میں ایسے لوگ بھی ہیں جو رمضان میں اسپیشلی بہت زیادہ عبادات کرتے ہیں، اللہ رب العزت سب کی، میری آپ کی سب کی عبادات کو قبول فرمائے۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ وہ اتنا بوجھ کر لیتے ہیں اپنے اوپر کہ وہ مہینہ جیسے ختم ہوتا ہے تو ان کو لگتا ہے
اٹس اے ریلیف، اور وہ پھر جو ہے وہ ان سب ساری کی ساری چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں.